अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने अजवफ़ को बाब तफ़ईल से इस्तेमाल किया। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो आज की क्लास में हम नाक़िस और लफ़ीफ़ को बाब तफ़ईल से इस्तेमाल करेंगे और देखेंगे कौन से तग़य्युरात होते हैं। सबसे पहले आप अपनी कॉपी पर इस हेडिंग को नोट कर लीजिए, नाक़िस व लफ़ीफ़ अज़ बाब तफ़ईल। सबसे पहले बाब तफ़ईल को सुनते ही आपके जहन में इसका माज़ी और मुज़ारे आ जाना चाहिए और बाब तफ़ईल का माज़ी और मुज़ारे है फ़अला युफ़अइलु, फ़अला युफ़अइलु। ये बाब तफ़ईल का माज़ी और मुज़ारे है। सबसे पहले ये आपके जहन में होना चाहिए। इसके बाद बाब तफ़ईल की खुसूसियात भी आपके जहन में होनी चाहिए। और बाब तफ़ईल की खुसूसियात कौन कौन सी है? सबसे पहली खासियत ये है कि ये लाजिम अफ़आल को मुतअद्दी बनाता है, पहली खासियत। और दूसरी जो इम्पॉर्टेंट खासियत इसके अंदर है वो ये है कि बाब तफ़ईल में अमूमन किसी काम को दर्जा बदर्जा और तसलसल से करने या कसरत से करने का मफ़हूम होता है, यानी इस बाब में कंटिन्यूटी होती है। बात यहाँ तक क्लियर होगी। तो अब आपने सबसे पहले माज़ी और मुज़ारे को समझना है और इस बाब की खुसूसियात को समझना है, तो इंशाल्लाह ये टॉपिक आपके लिए आसान होगा। अब हम सबसे पहले नाक़िस के एग्जाम्पल्स को यहाँ पर लेने वाले हैं, लेकिन सबसे पहले ये जहन में रखें कि नाक़िस किसे कहा जाता है। ऐसा गैर सही फ़ेल जिसके लाम कलमे की जगह पर हर्फ़ इल्लत आ जाए उसे नाक़िस कहा जाएगा। ठीक, ऐसा गैर सही फ़ेल जिसके हुरूफ़ माद्दा में लाम कलमे की जगह पर हर्फ़ इल्लत आ जाए तो उसे नाक़िस कहा जाता है। अब अगर लाम कलमे की जगह पर हर्फ़ इल्लत वाव आ जाए तो वो नाक़िस वावी कहलाता है। अब अगर लाम कलमे की जगह पर हर्फ़ इल्लत या आ जाए तो वो नाक़िस याई कहलाता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर नाक़िस वावी के एग्जाम्पल लेते हैं और बाब तफ़ईल पर उसको डालते हैं। तो एक माद्दा है ज़ा काफ वाव, ज़ा काफ वाव, ये एक माद्दा है। और कौन सा माद्दा है? नाक़िस वावी का माद्दा है, क्योंकि वाव यहाँ पर आप देख सकते हैं लाम कलमे की जगह पर आ रहा है तो नाक़िस वावी है। जब हम इसको बाब तफ़ईल पर डालेंगे और बाब तफ़ईल पर डालते ही हमने इस माद्दे को जो है फ़अला युफ़अइलु के पैटर्न पर लाना है। तो हम कैसे लाएंगे भाई? हम यहाँ पर लिखेंगे ज़क्कवा युज़क्किवु, ज़क्कवा युज़क्किवु। हमने इसको फ़अला युफ़अइलु के पैटर्न पे डाल दिया, लेकिन ये सही नहीं है, इसको हमने बनाना है, हमने इन चेंजेस को समझना है। देखिए, हमने यहाँ पर ज़ा काफ वाव को फ़अला युफ़अइलु के पैटर्न पे एज इट इज़ ला दिया, तो हमने लिखा ज़क्कवा युज़क्किवु। ठीक, लेकिन आपको मालूम है कि जब नाक़िस वावी सुलासी मज़ीद के अबवाब में आता है तो वो नाक़िस वावी नाक़िस याई में तब्दील होता है। ठीक, तो हमने अब क्या करना है? हमने इसको नाक़िस याई में तब्दील करना है। तो जब ये नाक़िस याई में तब्दील होगा तो ये कुछ ऐसा बनेगा, ज़क्कया युज़क्कियु। लेकिन अभी भी ये सही नहीं है। क्यों? क्योंकि इस पर हमने अब नाक़िस का वो रूल अप्लाई करना है। नाक़िस का दूसरा कायदा क्या है कि या हर्फ़ इल्लत अगर मुतहर्रिक हो और माक़बल मफ्तूह हो तो एक अलिफ से बदल जाता है, हर्फ़ इल्लत एक अलिफ से बदल जाता है। अगर वाव हो तो पूरा अलिफ लिखा जाता है वाव के बदले में, लेकिन अगर या हो तो हम उसको बसूरते अलिफ मकसूरा लिखते हैं। तो ये हमारा असल बनकर आता है फिर ऐसे ज़क्का। और यहाँ पर क्या होगा? हर्फ़ इल्लत पेश के साथ है और माक़बल ज़ेर के साथ है, तो या हमारी साकिन हो जाती है। ये नाक़िस का रूल है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे युज़क्की, युज़क्की, ज़क्का युज़क्की। यह आपका बन गया अब माज़ी और मुज़ारे। ज़क्का युज़क्की तज़कियतन, तज़कियतन जो है इसका मज़दर बनता है तज़कियतन, और इसका जो माना होता है वो होता है पाक करना। क्या? पाक करना।
देखिए असल में क्या था, जा काफ वाव था, लेकिन हमने इसको फ़अल युफ़अलु के पैटर्न पे बनाया, ज़क्का व युज़क्किवु। लेकिन आपको मालूम है कि जब नाक़िस वावी बाबे सुलासी मजीद फी में आता है तो वो नाक़िस याई बनता है, तो हमने इसको बनाया ज़क्का या युज़क्कियु। लेकिन अब हमने इस पर नाक़िस के रूल अप्लाई कर दिए, तो ये आपका बन गया ज़क्का युज़क्की तज़कियतन, पाक करना। इसका माना होता है पाक करना। और कुरान अगर आप खोल कर देखें, कुरान में आपको ये मिसालें मिल जाती हैं। जब आप सूरह शम्स खोलते हैं, ये सूरह नंबर 91 है और आयत नंबर 9 है, वहाँ पर आपको मिलता है अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, क़द अफ़लह मन ज़क्काहा, क़द अफ़लह मन ज़क्काहा। देखिए भाई इस मिसाल को, ये देखें क्या है, गौर से देखिए, क़द अफ़लह मन ज़क्काहा। ये जो हा ज़मीर आई है ना, किसके लिए आई है? नफ्स के लिए आई है। अगर आप पूरी सूरत पढ़ेंगे ना, पहले वनफ्सिन वमा सव्वाहा फ़अल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा क़द अफ़लह मन ज़क्काहा, तो ये हा ज़मीर नफ्स के लिए आई है, और यहाँ पर ये ज़क्का है ना, ये असल में ऐसे है, ये असल में ऐसे है। फिर हा ज़मीर को इसके साथ जोड़ा गया है, तो ये आपका बन गया है ज़क्काहा, क़द अफ़लह मन ज़क्काहा। और माना क्या है ज़क्का का? पाक करना। और कुरान कहता है क़द अफ़लह मन ज़क्काहा, यकीनन कामयाब हो गया जिसने इस नफ्स को पाक कर लिया। तहक़ीक़ कामयाब हो गया जिसने इस नफ्स को पाक कर लिया। बात यहाँ तक क्लियर होगी। तो आपने देखा ज़क्का आपको कुरान में सूरह शम्स के अंदर मिलता है। इसी तरीके से ये जो युज़क्की है, यानी वो पाक करता है या करेगा, इसका ये माना हम करेंगे क्योंकि ये आपका मुज़ारे है। तो युज़क्की की मिसाल भी आपको कुरान के अंदर मिलेगी। ये आपको सूरह निसा जो सूरह नंबर 4 है और आयत नंबर 49 के अंदर आपको ये युज़क्की का जो है लफ्ज़ मिलेगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अलम तरा इलल लज़ीना युज़क्कूना अनफुसहुम बलिल्लाहु युज़क्की मन यशा, बलिल्लाहु युज़क्की मन यशा वला युज़लमून फ़तीला। चलिए भाई इस मिसाल को देख लीजिए, इंशाअल्लाह ये सेगा भी आपको समझ में आ जाएगा। ये देखें, ये हमारे पास क्या है, अलम तरा इलल लज़ीना युज़क्कूना अनफुसहुम बलिल्लाहु युज़क्की। ये देखिए आ गया सेम सेगा, युज़क्की मन यशाउ वला युज़लमून फ़तीला। क्या तुमने नहीं देखा उन लोगों को जो अपने आप को बड़ा पाकीज़ा ठहराते हैं? अलम तरा इलल लज़ीना युज़क्कूना अनफुसहुम, सवाल है क्या तुमने नहीं देखा उन लोगों को जो अपने आप को बड़ा पाकीज़ा ठहराते हैं? बलिल्लाहु युज़क्की, बल्कि अल्लाह ताला ही है युज़क्की, जो पाक करता है। पाक करता है प्रेजेंट का तर्जुमा हुआ क्योंकि आपका ये मुज़ारे है। जो पाक करता है, मन यशा, जिसको चाहता है, वला युज़लमून फ़तीला, और उन पर ज़रा भी जुल्म नहीं किया जाएगा। अच्छा मुझे बताइएगा, मैंने यहाँ पर किया जाएगा यानी जुल्म किया जाएगा, युज़लमून का तर्जुमा जुल्म किया जाएगा का तर्जुमा क्यों किया? ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ये सेगा आपने बहुत पहले पढ़ा है जब हमने मुज़ारे को शुरू किया था मारूफ और मजहूल की गर्दान में, तो इंशाल्लाह मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अलम तरा इलल लज़ीना युज़क्कूना अनफुसहुम बलिल्लाहु युज़क्की मन यशा वला युज़लमून फ़तीला। क्या तुमने नहीं देखा उन लोगों को जो अपने आप को बड़ा पाकीज़ा ठहराते हैं, बल्कि अल्लाह ताला ही है जो पाक करता है जिसको चाहता है, वला युज़लमून फ़तीला, और उन पर ज़रा भी जुल्म नहीं किया जाएगा। बात यहाँ तक क्लियर होगी। तो आपने देखा यहाँ पर युज़क्की का लफ्ज़ आ गया। इसी तरीके से आप देखेंगे कुरान के अंदर ये युज़क्की जो है ये ज़माइर के साथ भी आएगा, जैसे युज़क्कीहिम भी आपने कुरान के अंदर देखा होगा, और पिछली मिसाल में भी हमने देखा था पिछली क्लासेस में। सूरह बकरा के अंदर है आयत नंबर 129, वहाँ पर आपको मिलता है अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बना वबअस फ़ीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा। अच्छा यहाँ पर आया व युअल्लिमुहुम, युअल्लिमु भी आपका क्या है भाई, कौन सा सेगा है? ये मुझे आप बताइएगा क्योंकि हमने ये पीछे पढ़ा है। ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा क्या ये बाब इफ़आल से है या बाब तफ़ईल से है। रब्बना वबअस फ़ीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व युज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। युज़क्कीहिम है वहाँ पर, ठीक है।
देखिए ये है रब्बना वबअथ फीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व युज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। अब यहाँ पर देखिए युज़क्कीहिम, ये जो हिम है ना, इस हिम को हटा दो, फिर आप देखिए क्या बचता है, युज़क्की, युज़क्की, और ये हिम ज़मीर इसके साथ आई है। और ए हमारे परवरदिगार, उन लोगों में उठाना, रब्बना वबअथ फीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका, और ए हमारे परवरदिगार उन लोगों में उठाना एक रसूल, खुद उन्हीं में से जो उन्हें तेरी आयत पढ़कर सुनाए। व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, यतलू अलैहिम आयातिक, यानी जो उन्हें तेरी आयत पढ़कर सुनाए। व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, और उन्हें किताब और हिकमत की तालीम दे। अल्लमा युअल्लिमु तालीमन, ठीक, तालीम दे। व युज़क्कीहिम, और उनको पाक करे, क्योंकि इसका माना है पाक करना। व युज़क्कीहिम, और करे उनको पाक। इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, यकीनन तू ही है ज़बरदस्त और कमाल हिकमत वाला। बात यहाँ तक क्लियर आ गई। तो ये हमने यहाँ पर क्या तर्जुमा किया, व युज़क्कीहिम, और उनको पाक करे, यकीनन तू ही है ज़बरदस्त और कमाल हिकमत वाला। तो हमने यहाँ पर ज़क्का युज़क्की की मिसालों को भी देख लिया। तो ये हमारा था नाक़िस वावी। अब हम यहाँ पर ले लेते हैं इंशाअल्लाह नाक़िस याई की एक मिसाल ले लेते हैं, इंशाअल्लाह बात वाज़ेह हो जाएगी। जैसे एक माद्दा है हमारे पास जीम लाम या, ठीक, हम इसको जब बाब तफ़ईल से लाएंगे तो ये हमारा बनेगा फ़अल युफ़अलु के वज़न पे क्या बनेगा, बताइए भाई। ये हमारा बनेगा जल्लया युजल्लियु, जल्लया युजल्लियु बन गया ऐसे। लेकिन हमने इसमें चेंज क्या करनी है, नाक़िस के रूल्स को अप्लाई करना है। और नाक़िस का रूल क्या है कि हर्फ इल्लत मुतहरिक माक़बल ज़बर के साथ हो तो अलिफ मक़सूरा में बनेगा ऐसे जल्ला, ठीक। और युजल्ली, यहाँ पर या आप देखें पेश के साथ है, माक़बल ज़ेर के साथ है, तो ये हमारा बनेगा युजल्ली। ये हमारा या जो है यहाँ पर ये साकिन हो जाएगा, युजल्ली, जल्ला युजल्ली। और इसका मज़दर आता है तजलियतन, तजलियतन, जल्ला युजल्ली तजलियतन। और इसका माना होता है रोशन करना या ज़ाहिर करना, रोशन करना या ज़ाहिर करना, ठीक। जल्दी जल्दी से इसको देख लीजिए इंशाअल्लाह। जल्ला युजल्ली तजलियतन, रोशन करना या ज़ाहिर करना। बात यहाँ तक क्लियर होगी। अच्छा, ये जल्ला की मिसाल भी आपको सूरह शम्स के अंदर मिलती है, सूरह नंबर 91 और आयत नंबर 3 के अंदर मिलती है। वश्शम्सि वदुहाहा वल्क़मरि इज़ा तलाहा वन्नहारि इज़ा जल्लाहा। वहाँ पर हा की ज़मीर आ गई है सूरज के लिए, ठीक। वन्नहारि इज़ा जल्लाहा, असल में है जल्ला और हा ज़मीर को ऐड करके बन गया जल्लाहा। वन्नहारि इज़ा जल्लाहा, और कसम है दिन की जब वो उस सूरज को रोशन कर देता है, ठीक। चलिए मिसाल देख लीजिए, ये देखिए आ गया वन्नहारि इज़ा जल्लाहा, और कसम है दिन की जब वो उस सूरज को रोशन कर देता है। वन्नहारि इज़ा जल्लाहा, बात यहाँ तक क्लियर होगी। इसी तरीके से और मिसालें जो है आपको कुरान के अंदर मिल जाएंगी। अच्छा, ये जो युजल्ली है, युजल्ली की मिसाल भी आपको मिलती है, आपको कुरान के अंदर मिलता है युजल्लीहा, युजल्लीहा आपको मिलता है। हा ज़मीर इसके साथ भी इस्तेमाल होती है। सूरह एराफ के अंदर आपको ये आयत मिलेगी और आयत नंबर है 187। वहाँ पर आपको युजल्लीहा का जो है सेगा मिलता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ये सूरह एराफ है, सूरह नंबर 7 आयत नंबर 187। यसअलूनका अनिस्साअति अय्याना मुरसाहा कुल इन्नमा इल्मुहा इंद रब्बी ला युजल्लीहा। वहाँ पर है ला युजल्लीहा लिवक़्तिहा इल्ला हु थक़ुलत फिस समावाति वल अर्द ला तअतीकुम इल्ला बग़तह यसअलूनका कअन्नका हफ़ियुन अन्हा कुल इन्नमा इल्मुहा इंदल्लाहि वलाकिन्न अक्सरन नासि ला यअलमून। वहाँ पर आपको क्या मिला, युजल्लीहा आपको मिला। ये देखें सूरह एराफ,
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. یہاں پر آگے یجلیہا کا لفظ آپ نے دیکھا، یہ آ گیا لا یجلیہا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ سے قیامت کے بارے میں پوچھتے ہیں، یہ آپ سے قیامت کے بارے میں سوال کرتے ہیں. یسألونک عن الساعة ایان مرساہا، یہ آپ سے قیامت کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ اس کا وقوع کب ہوگا، یعنی کب واقع ہوگی. آپ کہہ دیجئے کہ اس کا علم تو میرے رب ہی کے پاس ہے. قل، کہہ دیجئے آپ، انما یقیناً علمها عند ربی. اب دیکھیں یہاں پر انا کے ساتھ جب ما آ گیا نا تو ایک تخصیص، ایک حصر کا معنی ہمیں دیتا ہے. یہ میں نے آپ کو پڑھایا ہے اسم کے اندر، جب انا کے ساتھ ما لگتا ہے نا تو اس کا معنی صرف کا آتا ہے، یعنی اس کا علم تو صرف اللہ کے پاس ہے. قل، کہہ دیجئے، انما علمها عند ربی، تو کہہ دیجئے اس کا علم تو صرف میرے رب کے پاس ہی ہے. ٹھیک. لا یجلیہا لوقتہا الا ہو، کیا کہا؟ اس کا علم تو میرے رب ہی کے پاس ہے، وہی ظاہر کرے گا اسے اس کے وقت پر. اچھا، ہم نے یہاں پر ابھی دیکھا یجلی کا ترجمہ آتا ہے روشن کرنا یا ظاہر کرنا، اور قرآن کہتا ہے لا یجلیہا، وہی ظاہر کرے گا اسے اس کے وقت پر. ظاہر کرے گا، پریزنٹ کا ترجمہ ہے نا، فیوچر کا ترجمہ ہے. ظاہر کرے گا اسے اپنے وقت مقررہ پر. وہ آسمانوں اور زمین کے اندر بڑی بھاری بوجھ ہے، بڑی بھاری بات ہوگی. ثقلت فی السماوات والارض لا تأتیکم الا بغتہ، وہ نہیں آئے گی تم پر مگر اچانک. لا تأتیکم، وہ نہیں آئے گی تمہارے پاس، الا سوائے بغتہ، یعنی مگر اچانک. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے تو یہ اس طرح پوچھتے ہیں گویا آپ اس کی کھوج میں لگے ہوئے ہیں. یسألونک کأنک حفی عنہا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے تو یہ اس طرح پوچھتے ہیں گویا آپ کی اس کی کھوج میں لگے ہوئے ہیں. قل، کہہ دیجئے، انما علمها عند اللہ ولکن اکثر الناس لا يعلمون. آپ کہہ دیجئے کہ اس کا علم تو بس اللہ ہی کے پاس ہے، لیکن اکثر لوگ علم نہیں رکھتے، اکثر لوگ نہیں جانتے. تو یہاں پر دیکھیں دو بار یہ بات بتائی گئی کہ صرف اللہ کے پاس ہی اس کا علم ہے. بات یہاں تک کلیئر ہوگی. تو ہم نے یہاں پر یجلی کا جو ہے صیغہ بھی دیکھ لیا. تو چلیے بھائی، یہ ہمارا تھا ناقص جس کو ہم نے باب تفعیل سے استعمال کیا. اب ہم یہاں پر لفیف کے ایگزامپلس کو بھی انشاءاللہ لیں گے. ہم نے لفیف کے اندر لفیف مفروق اور لفیف مقرون کے بارے میں پڑھا ہے. سب سے پہلے ہم لفیف مفروق کی ایگزامپل لیتے ہیں. ایک مادہ ہے واو صاد یا، یہ ہمارا لفیف مفروق ہے. صاد یہاں پر بیچ میں فرق آ گیا، واو یہاں پر فا کلمی کی جگہ پر یا لام کلمی کی جگہ پر، تو یہ ہمارا لفیف مفروق ہے. میں یہاں پر لکھتا ہوں لفیف مفروق. جب یہ آپ کا باب تفعیل سے آئے گا تو یہ فعل یفعل کے وزن پہ کیا بنے گا ہمارا؟ بتاؤ بھائی. یہ ہمارا بنے گا وصیا یوسیو. وصیا یوسیو بن گیا. لیکن اب لفیف مفروق جو ہے یہ کیسے بنتا ہے؟ ایک تو اس میں مثال ہے اور ناقص ہے، کیونکہ مثال کا قاعدہ جو اپلائی ہوتا ہے اس کا اطلاق مضارع پر ہوتا ہے نہ کہ ماضی پر. تو یہاں پر یا جو ہے یہ آپ کا ناقص ہے، کیونکہ یہ مثال اور ناقص کا مجموعہ ہے لفیف مفروق. تو ہم نے یہاں پر ناقص کا رول اپلائی کرنا ہے. سیم وہی رول ہے کہ حرف علت یہاں پر دیکھیے متحرک ہے، ما قبل زبر کے ساتھ ہے، تو یہ ہمارا بنے گا وصیا سے وصا. اور یوسی میں دیکھیے اس میں بھی ناقص کا رول اپلائی ہوگا. ہمارا جو یا ہے یہ پیش کے ساتھ ہے، ما قبل زیر کے ساتھ ہے، تو یا ساکن ہو جاتی ہے، تو یہ ہمارا بنے گا یوسی. کیا بن گیا؟ وصا یوسی توصیتن. اس کا جو مصدر آتا ہے وہ آتا ہے توصیتن، اور اس کا جو معنی ہوتا ہے وہ ہوتا ہے وصیت کرنا. کیا؟ وصیت کرنا، تاکید کرنا. تاکید کرنا بھی اس کا معنی ہم کر سکتے ہیں، لیکن وصیت کرنا زیادہ بہتر ہے. اور قرآن کے اندر آپ کو یہ مثال ملتی ہے وصا سے. اگر آپ دیکھیں گے
سورہ بقرہ کے اندر آیت نمبر 132 میں آپ کو یہ مثال ملتی ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ووصى بها ابراہیم بنیہ ویعقوب یا بنی ان اللہ اصطفى لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون. ٹھیک، تو وہاں پر آپ کو کیا ملتا ہے؟ ووصى. یہ دیکھیں، یہ ہے ہمارے پاس وصا کو ہم دیکھ رہے ہیں تو غور سے دیکھیے. یہ دیکھیے و اور کے معنی میں وصا. یہ دیکھیے ووصى بها ابراہیم بنیہ ویعقوب یا بنی ان اللہ اصطفى لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون. اور ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو اسی بات کی وصیت کی، اور یعقوب نے بھی اپنے فرزندوں سے یہی کہا کہ بیٹا خدا نے تمہارے لیے یہی دین جو ہے پسند فرمایا ہے. ٹھیک، ان اللہ اصطفى لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون. یہی دین آپ کے لیے اللہ نے کیا کیا ہے؟ پسند فرمایا ہے. تو مرنا تو مسلمان ہی مرنا. ٹھیک، تموتن الا وانتم مسلمون، اگر مرنا چاہو تو مسلمان ہی مرو. ٹھیک، اللہ نے تمہارے لیے دین پسند فرمایا ہے تو مرنا تو مسلمان ہی مرنا. بات یہاں تک کلیئر ہوگی. تو ہم نے یہاں پر دیکھا وصا وصیت کرنے کے معنی میں ہے. اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے سورہ عنکبوت کے اندر بھی آپ کو یہ ووصینا ملتا ہے. سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 8 کے اندر جب آپ دیکھیں گے، یہ سورہ نمبر 29 ہے، وہاں پر آپ کو شروع میں ہی ملے گا ووصینا الانسان. لیکن وہاں پر آپ دیکھیں گے ترجمہ جو کیا ہوگا مفسرین کرام نے یا مترجمین نے، وہاں پر ترجمہ کیا ہوگا اور تاکید کی، اور کہیں پر ترجمہ ہوگا اور ہدایت کی. لیکن تاکید کرنا، ہدایت کرنا، یہ سارا وصیت کے اندر شمار ہے. ٹھیک، اب یہاں پر ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹوں کو وصیت کر رہے ہیں، تو ہم نے یہاں پر وصا کا معنی وصیت کیا. اپنے بیٹوں کو تاکید کر رہے ہیں، یہ ترجمہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن وصیت کرنا زیادہ بہتر ہے کیونکہ اس کا ترجمہ ہی وصیت ہے. بات یہاں تک کلیئر ہوگی. تو سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 8 کے اندر ہے وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا وَإِن جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. اور ہم نے ہدایت کی انسان کو، وہاں پر ترجمہ ہے ہم نے ہدایت کی انسان کو. ٹھیک، چلے اس مثال کو دیکھ لیجئے، انشاءاللہ بات سمجھ میں آ جائے گی. کہیں کنفیوز نہ ہو کہ وصا کا ترجمہ کہیں پر وصیت کرنے کا آیا اور کہیں پر جو ہے ہدایت کا آیا، تاکید کا آیا. یہ دیکھیں، یہ ہے وصینا. اگر آپ گردان کریں گے نا وصا سے، وصا، وصیا، وصیو، وصیت، وصیتا، وصینا، وصیتا، وصیتما، وصیتم، وصیتی، وصیتما، وصیتن، وصیتو، وصینا. تو وصینا آپ کا جمع متکلم کا صیغہ آتا ہے. اور ہم نے ہدایت کی، ہم نے وصیت کی، ہم نے تاکید کی، تینوں معنی آپ کر سکتے ہیں. لیکن سورہ عنکبوت کی جو یہ آیت نمبر 8 ہے، اس میں آپ ترجمہ کریں گے وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا، اور ہم نے ہدایت کی ہے انسان کو اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کی. ٹھیک، وَإِن جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. اور اگر وہ تم پر دباؤ ڈالے کہ تم میرے ساتھ شریک ٹھہراؤ، یعنی شرک کرو ایسی چیزوں کو جن کے بارے میں تمہیں کوئی علم نہیں، تو ان کا کہنا مت مانو. اطاعت اپنی جگہ، لیکن جہاں پر اللہ سے دوری ہونے کا جو ہے سبب بنے تو وہاں پر آپ نے اطاعت نہیں کرنی. تو یہ کہا جا رہا ہے اِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. تو ان کا کہنا مت مانو، میری ہی طرف تمہیں لوٹ کر آنا ہے، پھر میں تمہیں بتا دوں گا جو کچھ تم کرتے رہے. ٹھیک، تو ہم نے یہاں پر دیکھا وَوَصَّيْنَا آ گیا. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ، وصیت کہتے ہیں کسی شخص کو کسی عمل کی طرف بلانے کو، جبکہ وہ بلانا نصیحت اور خیر خواہی ہو، اس پر مبنی ہو. ٹھیک، تو ہم اسے وصیت کہتے ہیں. اس کے بعد ہے بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا. اچھا، یہ جو حسنہ ہے یہاں پر مراد واضح ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ وصیت فرمائی کہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو، یعنی حسن سلوک، یعنی اچھا سلوک، بہتر سلوک کرو. اور آگے فرمایا وَإِن جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي، یعنی والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کے ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ ان کے حکم کی اطاعت اسی حد تک کی جائے کہ وہ حکم اللہ تعالیٰ کے احکام کے خلاف نہ ہو. وہ اگر اولاد کو کفر و شرک پر مجبور کریں تو اس میں ان کی اطاعت ہرگز نہیں کی جائے. جیسا کہ حدیث میں آتا ہے لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، یعنی خالق کی معصیت میں کسی مخلوق کی اطاعت جائز نہیں.
یہ آیت جو ہے سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 8، یہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں نازل ہوئی۔ یہ صحابہ کرام میں سے ان 10 حضرات میں شامل ہے جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیک وقت جو ہے جنت ہونے کی بشارت دی ہے، جن کو ہم عشرہ مبشرہ کہتے ہیں، ٹھیک۔ یہ اپنی والدہ کے بہت فرما بردار تھے۔ ان کی والدہ جن کا نام تھا حمنہ بنت ابی سفیان، ان کو جب معلوم ہوا کہ ان کے بیٹے سعد رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان ہو گئے تو انہوں نے جو ہے بیٹے کو تنبیہ کی اور قسم کھا لی کہ میں اس وقت تک نہ کھانا کھاؤں گی نہ پانی پیوں گی جب تک نہ تم پھر اپنے آبائی دین پر جو ہے واپس آ جاؤ، یا میں اسی طرح بھوک پیاس سے مر جاؤں اور ساری دنیا میں ہمیشہ کے لیے جو ہے یہ رسوائی تمہارے سر رہے کہ تم اپنی جو ہے ماں کے قاتل ہو۔ یہ مسلم شریف اور بخاری شریف کے اندر یہ واقعہ آپ کو ملتا ہے۔ تو اس آیت قرآن نے حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کو ان کی بات نہ ماننے سے روک دیا۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ ایک دن رات، اور بعض اقوال میں آتا ہے کہ 3 دن یا 3 رات اپنی قسم کے مطابق جو ہے بھوکی پیاسی رہی، اور حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے حاضر ہوئے۔ ماں کی محبت اور اطاعت اپنی جگہ تھی، مگر اللہ تعالیٰ کے فرمان کے سامنے کچھ نہیں تھی، ٹھیک۔ تو اس لیے جو ہے والدہ کو خطاب کر کے کہا کہ اماں جان، اگر تمہارے بدن میں 100 روحیں ہوتی، 100 جانیں ہوتی اور ایک ایک کر کے نکلتی رہتی، اس کو دیکھ کر بھی جو ہے کبھی میں اپنا دین نہ چھوڑتا۔ اب تم چاہو کھاؤ یا پیو، بہرحال اپنے دین سے نہیں ہٹ سکتا۔ ماں نے جو ہے ان کی اس گفتگو سے جو ہے اس بات سے جو ہے مایوس ہو کر پھر کھانا کھا لیا۔ تو یہاں پر آ گیا ووصینا، وصیت کرنے کے معنی میں، ہدایت کے معنی میں اور تاکید کے معنی میں، یہ ترجمہ آپ کو قرآن کے اندر مل جائے گا۔ تو یہ ہمارا تھا لفیف مفروق۔ اب ہم دیکھتے ہیں یہاں پر لفیف مقرون کی ایگزامپل۔ لفیف مقرون کسے کہا جاتا ہے؟ جس میں آپ کے حروف مادہ ساتھ ساتھ ہو، یعنی قرین ہو۔ تو ایک مادہ ہے سین، واو، یا۔ دیکھیے واو اور یا ایک جگہ آ رہے ہیں تو یہ ہمارا لفیف مقرون ہے۔ جب یہ آپ کا باب تفعیل سے آئے گا تو یہ کیا بنے گا بھائی بتاؤ؟ تو یہ آپ کا بنے گا سویا یسویو، ایسے ہی بنے گا نا، کیونکہ فاعل یفاعل کے پیٹرن پہ بنے گا، تو یہ آپ کا بنے گا سویا یسویو، ٹھیک۔ لیکن جب ہم اس پر ناقص کا رول اپلائی کریں گے، کیونکہ یہاں پر اجوف کا رول بھی آ رہا ہے لیکن لفیف مقرون میں اجوف کا رول اپلائی نہیں ہوتا، یہ آپ نے لفیف کے اندر پڑھا ہے، صرف ناقص کا رول اپلائی ہوگا۔ تو ناقص کا رول کیا ہے آپ دیکھ لیجئے، یہاں پر حرف علت متحرک ہے، ما قبل زبر کے ساتھ ہے تو الف مکسورہ لکھا جائے گا، تو یہ آپ کا بنے گا سوا، اور یہاں پر یا پیش کے ساتھ ما قبل زیر کے ساتھ اور یا ساکن ہو جائے گی تو یہ آپ کا بن جائے گا یسوی، سوا یسوی تسویتن، اس کا مصدر آتا ہے تسویتن، ٹھیک۔ سوا یسوی تسویتن، اور اس کا جو معنی ہوتا ہے وہ ہوتا ہے برابر کرنا، برابر کرنا، یا اس کا معنی ایک اور ہے سنوارنا یا ٹھیک کرنا۔ ٹھیک کرنا بھی اس کا ترجمہ ہم کر سکتے ہیں، لیکن سنوارنا اور برابر کرنا زیادہ آپ کو ملے گا انشاءاللہ قرآن کے اندر۔ اچھا، یہ جو ایگزامپل ہے یہ آپ کو سورہ شمس کے اندر اور مل جاتی ہے، سورہ نمبر 91 آیت نمبر 7، وہاں پر آپ کو ملتا ہے وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا، اصل میں ہے سوا، لیکن ہا ضمیر جب لگی تو یہ آپ کا بن گیا سواہا، وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا، اور قسم ہے نفس انسانی کی اور جیسا کہ اس کو سنوارا، قسم ہے نفس انسانی کی اور جیسا اس کو سنوارا۔ تو یہ دیکھیں ہمارے پاس مثال موجود ہے، یہ دیکھیں وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، پھر آگے آتا ہے قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا، تو زکا جو ہے یہ آپ کا اجوف واوی سے پھر یائی بنا تھا۔ بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ تو یہاں پر آپ نے دیکھا سواہا آ گیا۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے یہ جو سوا ہے یہ آپ کو ایک اور جگہ ملے گا سویتہو، سویتہو کی ایگزامپل آپ کو ملے گی جب آپ پوری گردان اس سے کریں گے اور پھر ضمائر ساتھ میں لگائیں گے تو سویتہو کی ایگزامپل بھی آپ کو ملتی ہے۔ اور سویتہو کا جو یہ صیغہ ہے سویتو، یہ آپ کو ملتا ہے سورہ حجر کے اندر، اور سیم آیت آپ کو یہ ملتی ہے سورہ صاد کے اندر۔ سورہ حجر جو ہے یہ سورہ نمبر 15 ہے، اور سورہ صاد جو ہے یہ سورہ نمبر 38 ہے، اور سورہ حجر کے اندر آپ کو یہ آیت ملے گی آیت نمبر 29، اور سورہ صاد میں آپ کو ملے گا آیت نمبر 72۔ آیت ہے ہمارے پاس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم هو الذی خلق لکم، نہیں یہ جو ہے یہ آیت ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 29 ہے یہ،
ہم نے شاید وہ آیت سیو نہیں کر رکھی ہے. یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 29 ہے. ہمارے پاس سویتہ کی مثال جو ہے یہ سورہ صاد آیت نمبر 72 اور سورہ حجر جو ہے آیت نمبر 29 کے اندر ملتی ہے. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. ٹھیک، ہمارے پاس آیت یہ ہے، اس کو انشاءاللہ آپ سمجھ لیجئے. وہاں پر آتا ہے سویتہ ایسے، سویتہ ایسے ہے، سویتہ. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. اس آیت کو آپ دیکھ لیجئے گا سورہ حجر کے اندر اور سورہ صاد کے اندر، تو انشاءاللہ یہ بات آپ کو سمجھ میں آ جائے گی. اور اس کا معنی ہے جو ہے درست کرنا. اس کا معنی ہوتا ہے برابر کرنا، سنوارنا، ٹھیک کرنا یا درست کرنا، یہ معنی بھی ہے. اور قرآن کے اندر آپ کو ملتا ہے پھر جب میں اسے پوری طرح درست کر دوں، پھر جب میں اسے پوری طرح سنواروں، پھر جب میں اسے پوری طرح برابر کر دوں اور پھونک دوں میں اس میں اپنی روح میں سے، تو گر پڑنا اس کے لیے سجدے میں. ٹھیک، اور پھونک دوں میں اس میں اپنی روح میں سے، تو گر پڑنا اس کے لیے سجدے میں. تو سویتہ کا معنی آتا ہے جب میں درست کر دوں یا برابر کر دوں، سنوار دوں. تو امید کرتا ہوں آپ نے ناقص اور لفیف کو آج باب تفعیل سے دیکھ لیا ہوگا، استعمال کیسے کیا جاتا ہے اور کون سے تغیرات ہوتے ہیں. تو امید کرتا ہوں یہ پورا ٹاپک آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. تو اسی کے ساتھ یہ باب تفعیل جو ہے یہ ہمارا باب کمپلیٹ ہو گیا. انشاءاللہ نیکسٹ والی ویڈیو میں ہم نیا باب شروع کرنے والے ہیں. تو مجھے امید ہے آپ کو یہ کلاس سمجھ میں آ گئی ہوگی. اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اپنے دینی بھائیوں اور بہنوں میں اس کو لازم شیئر کر دیجئے. ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہیں، امن و حفاظت میں رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جان جان سے بھی پیارا ہے، جان سے بھی پیارا ہے، رہنما مصطفیٰ ہمارا ہے.